یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین. بطور فرمائش سب سے پہلا نام پڑھنے جا رہا ہوں جس کو سرور لکھنوی صاحب نے پڑھ لکھا ہے. حاضری کر رہا ہوں اپنے انداز میں بطور خاص جہاں جہاں میری آواز جاری جو حضرات جہاں پر جیسے بھی سماعت کے حضرات جناب عابد بیمار کے اوپر روایت ملتا ہے کہ ذروں ذروں نے آنسو بہایا ہے مولا کے غم میں. پیجے خدمت انا آپ کے حوالے. سفر میں راستے کرتے ہیں گریا نہ جانے بیڑیاں کب تک کھلیں گی. سفر میں راستے کرتے ہیں گریا نہ جانے بیڑیاں کب تک کھلیں گی. سفر میں راستے کرتے ہیں گریا نہ جانے بیڑیا کب تک کھلیں گی. سفر میں راستے کرتے ہیں گریا نہ جانے چلے گا اور یہ بیمار کتنا نہ جانے بیڑیاں کب تک کھلیں گی. سفر میرا راستے کرتے ہیں گریا نہ جانے ایک ایک بن بیت تو جاؤں گا حضرات کب تک کھلیں گی. سفر میں راستے کرتے ہیں گریا نہ جانے کب تک کھلیں گی. سفر میں راستے کرتے ہیں گریا نہ جانے بیڑیا یہ بن بطور خاص حاضری کر رہا ہوں کب تک کھلیں گی. چلا ہے چلتے چل
سفر میں راستے کرتے ہیں گریا نہ جانے بیڑیا کھلیں گی سفر میں جانے بیڑیا کھلیں گی سفر میں راستے کرتے ہیں گریا نہ جانے بیڑیا کب تک کھلیں گی جانے بیڑیا کھلیں گی سفر میں یہ بن بطور خاص حاضر کر رہا ہوں جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے آخری بند پیچ کروں تھوڑا جہاں میرے بات جد گی سفر میں راستے کرتے ہیں گریا نہ جانے بیڑیا کب تک کھلیں
चलेगा और ये बीमार कितना न जाने बेड़िया कब तक खुलेंगी। या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन।